अस्सलाम वालेकुम। सानिया टाइम्स में खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए कोई वीडियो नहीं लेके आई, सिर्फ मैं आप लोगों के साथ चंद बातें करने वाली हूँ। वो ये कि मैंने चैनल कैसे बनाया और मैं चैनल पे क्यों आई, चैनल बनाने की क्या वजह थी और चैनल कैसे बनाना है। अगर आप चैनल बनाने का सोच रहे हों तो चैनल को किस तरह बनाना है। सबसे पहली बात, हुनर हमारे अंदर बहुत ज़्यादा होता है, हर इंसान में होता है हुनर। सिर्फ पहचानने की ज़रूरत होती है कि हमारे अंदर क्या हुनर है और हम क्या कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई इंसान किसी हुनर के बगैर होता है, किसी खूबी के बगैर होता है। हर इंसान के अंदर हर कोई ना कोई खूबी, कोई ना कोई खासियत छुपी होती है, बस उसको पहचानने की ज़रूरत होती है। और सबसे पहले आपको खुद को पहचानना है कि आपके अंदर क्या खूबी है। अगर आप चैनल बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आप लोगों ने क्या करना है कि अपनी जो यूट्यूब की हिस्ट्री है उसको देखना है कि आप क्या देखते हो, चैनल वीडियोस वगैरह क्या देखते हो। वो व्लॉगिंग है, कुकिंग है, स्टिचिंग है, आइडियाज़ है, कुछ भी है। बाज़ औक़ात हम अपनी पसंद की चीज़ें देख रहे होते हैं लेकिन हमें पता नहीं होता कि हमारे अंदर क्या खूबी है। तो वो जो खूबी आपकी बताता है ना, वो यूट्यूब का जो हिस्ट्री है वो बताता है। मेरा चैनल बड़े अरसे से बना हुआ था, मेरे हस्बैंड ने बनाया हुआ था, लेकिन मैंने उस चैनल को कभी भी यूज़ नहीं किया था और इस तरफ कभी भी तवज्जो नहीं दी। बिल आखिर घर में बैठ के हाउस वाइफ, बाज़ औक़ात क्या होता है कि घर के काम, कुकिंग और बस इसके अलावा और कोई मसरूफ़ियत नहीं, बाज़ औक़ात वो डिप्रेशन में जाने लगती है और मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। मैंने अप्रैल 2024 में अपना चैनल प्रॉपर शुरू किया। शुरू में मेरा फोकस घरेलू वीडियोस, डोमेस्टिक वीडियोस जिनमें होम टिप्स, किचन टिप्स, हैक्स, ख़ास तौर पे कुकिंग आइडियाज़ वगैरह शामिल थे। मैं बड़ी मेहनत से वीडियो बनाती रही और रेगुलर रही। जब तक मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ था तब तक मेरे चैनल पे 100 वीडियोस अपलोड हो चुकी थी। 600 सब्सक्राइबर थे, तकरीबन 20-25 हज़ार व्यूज़ आ चुके थे और वॉच टाइम 1000 घंटा मुकम्मल हो चुका था। मुसलसल मेहनत करती रही लेकिन असल ब्रेक थ्रू अभी बाकी था। तो नवंबर के महीने में मैंने एक वीडियो अपलोड की जिसका नाम था शॉल आइडिया। ये वीडियो मेरे लिए एक गेम चेंजर साबित हुई थी। इसका थंबनेल आप लोगों को स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। इस वीडियो के अपलोड होते ही बहुत वायरल हुई। मुझे 5 दिन में 1500 सब्सक्राइबर मिले और 4000 घंटा वॉच टाइम भी पूरा हुआ। ये लम्हा वाकई खुशी और हैरत का था। मैंने यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम के लिए अप्लाई किया और साथ ही गूगल एडसन का अकाउंट बनाने का मरहला आया। इसके बारे में थोड़ी सी तफसील बता देती हूँ ताकि आप लोगों को भी थोड़ा सा आइडिया हो जाए। जब यूट्यूब मोनेटाइजेशन के लिए अहल करार देता है तो सबसे पहला जो कदम होता है वो एडसन का अकाउंट बनता है। गूगल अकाउंट साइन इन करते ही यूट्यूब खुद ही आपको एडसन की वेबसाइट पे ले जाता है। वहाँ मालूमात पूछी जाती है, आपका पूरा नाम, चैनल नाम, रिहायशी एड्रेस मसलन घर नंबर, गली, मोहल्ला, शहर, ज़िला और पोस्टल कोड, क्योंकि इसी एड्रेस पे गूगल आपको पिन कोड भेजेगा। जब मेरी यूट्यूब आमदन $10 या इससे ज़्यादा हो चुकी थी तो गूगल एक लेटर के ज़रिए मेरे दिए हुए एड्रेस पे 6 हिस्सों का पिन कोड भेज दिया। ये आमतौर पर 2 से 4 हफ्तों में आता है अगर एड्रेस ठीक दिया हुआ हो तो, लेकिन मेरे पास जब ये पहुंचा तो मुझे 8 दिन में मिल गया था। और ये पिन कोड मैंने 6 डिजिट पिन कोड एडसन के अकाउंट में दर्ज करते ही मेरा जो एड्रेस और अकाउंट था मुकम्मल तौर पर एक्टिव हो गया और मैं यूट्यूब पार्टनर मुकम्मल तौर पर बन चुकी थी। अब $100 जब तक कंप्लीट नहीं होंगे मेरी फ़र्स्ट इनकम नहीं मिल सकती। $100 जैसे ही कंप्लीट होंगे उसका क्या प्रोसेस है, कौन से बैंक में अकाउंट बनता है, कैसे पेमेंट मिलती है, इंशाल्लाह वो भी सब आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगी। ये 6 डिजिट पिन कोड अक्सर
جو ہمارا گلی محلے کا ڈاکیا ہوتا ہے اس کے ذریعے بھی آتا ہے۔ آپ لوگوں نے اپنا جو ایڈریس ہے وہ بالکل صحیح دینا ہے، جس سے آپ لوگوں نے پہلے آن لائن کچھ نہ کچھ منگوایا ہو اور وہ آپ لوگوں کو ٹائم سے مل چکا ہو۔ آپ نے اپنے ڈاکیے کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہنا ہے، اور اگر آپ اپنا چینل بنانا چاہتے ہیں، چینل بنانے میں انٹرسٹڈ ہیں، تو اس کے لیے بھی میں تھوڑی سی آپ لوگوں کو انفارمیشن دے دیتی ہوں جو بیسک ہوتی ہیں، کہ ہمیں چینل بناتے وقت یا چینل بنانے کے بعد ہمیں کن کن چیزوں کی احتیاط کرنی چاہیے، اور چینل پہ کس طرح ہمیں ریگولر رہنا چاہیے۔ جب آپ نے چینل بنا لینا ہے، اس کے بعد کسی کی کوئی ویڈیوز اپنے چینل پہ نہیں لگانی، اپنا کنٹینٹ کریٹ کرنا ہے، اپنی وائس دینی ہے، اپنا ہی سب کچھ دینا ہے۔ یہ نہیں کہ کسی کی ویڈیو پسند آ گئی ہے، وہاں سے اٹھایا کلپ، اس کو کٹ کیا اور اپنے چینل پہ لگا دیا۔ آپ ساری زندگی، آپ کو بہت اچھے ویوز آئیں گے، اس طرح بہت اچھے ویوز آئیں گے، آپ کہیں گے کہ واو بہت اچھا ہو رہا ہے۔ آپ کا ہو سکتا ہے چینل بھی آپ کے 1K سبسکرائبر بھی پورے ہو جائیں گے، واچ ٹائم بھی پورا ہو جائے گا، لیکن جب آپ چینل مونیٹائزیشن کے لیے اپلائی کریں گے تو وہاں پہ یوٹیوب آپ کو کہہ دے گا کہ یہ سارا کا سارا کاپی رائٹ ہے، آپ کی جو محنت ہے نا وہ وہیں پہ دھری کی دھری رہ جائے گی۔ اس سے بہتر ہے کہ آپ نے جو بھی کرنا ہے نا اپنے دم پہ کریں، اپنے بلبوتے پہ کریں۔ ہاں، کسی کی ویڈیو اچھی لگ گئی ہے، کسی کا ڈیزائن، سٹیچنگ کا ڈیزائن اچھا لگ گیا ہے، کسی کی ریسیپی اچھی لگ گئی ہے، آپ اس کو ضرور فالو کریں، آپ اس کو ضرور ہے نا اپنے سبسکرائبر کے ساتھ، اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کریں، لیکن اپنی آواز میں اور اپنے ہی کنٹینٹ کریشن کے بعد آپ کسی کا آئیڈیا شیئر کریں۔ ایسے نہیں کہ کسی کی کاپی کلپ اٹھایا اور اس کو سیٹنگ کی اور اپنے چینل پہ لگا دی۔ آپ لوگوں نے ایسا بالکل بھی نہیں کرنا، یوٹیوب کبھی آپ کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا اور آپ کی جو محنت ہے وہ بالکل ضائع ہو جائے گی۔ جب میرا چینل مونیٹائز ہوا، جیسا کہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ 100 سے اوپر ویڈیوز تھیں، اور میرے چینل کو بنے پراپر ویڈیوز ڈالتے ہوئے میرے چینل کو 10واں مہینہ تھا، اور 22 نومبر 2024 کو الحمدللہ میرا چینل مونیٹائز ہو چکا تھا۔ ابھی تک میرا $100 کمپلیٹ نہیں ہوا ہے۔ یہ ساری بات ہوتی ہے آپ کے جو یوٹیوب پہ جو ایڈ چلتے ہیں اس پہ ہوتی ہے، اس کی انکم ہوتی ہے۔ اور بہرحال جی، میں میرے جو سبسکرائبر ہیں ان کا میں بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں۔ یہ سب کچھ آپ کے دم سے ہوا ہے، اور سب سے پہلے جو میرے ہسبینڈ ہیں میں ان کا شکریہ ادا کروں گی۔ ان کی سپورٹ اور ان کی جو ایک میرے اندر انہوں نے خود اعتمادی دی ہے، تو اس کے لیے ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتی ہوں، آپ کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں۔ مزید میرے ساتھ بنے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ آپ لوگ بہت پیارا سا ایک کمنٹ لازمی کر دیا کریں۔ آپ کا جو کمنٹ ہوتا ہے وہ ایک بہت حوصلہ افزائی ہوتی ہے، خوشی ہوتی ہے، ہم لوگ خوش ہو جاتے ہیں اور ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم مزید کچھ اچھا کریں۔ میری ایک بہت ہی پیاری سی بہن ہے، میری سبسکرائبر ہیں، ہم سٹارٹ سے ہی ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ ان کے اکثر میرے پاس کمنٹس آتے ہیں کہ آپ کا چینل مونیٹائز ہو گیا، میں ان کو رپلائی بھی کرتی ہوں۔ ہو سکتا ہے کہ ان کو وہ جو میرا رپلائی ہے وہ مس ہو گیا ہو، انہیں پتہ نہ چل رہا ہو، تو میں نے سوچا میں ایک پراپر ویڈیو اپلوڈ کر دوں کہ الحمدللہ میرا چینل مونیٹائز ہو چکا ہے، لیکن ابھی تک میری کوئی انکم نہیں آئی۔ جیسے ہی انکم آئی اور کون سی بینک میں اکاؤنٹ مانگتے ہیں یا کس طرح ہوتا ہے اس پروسیس کا ابھی مجھے کچھ پتہ نہیں ہے، تو وہ بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ باقی جو یہ سٹیچنگ ہے، میری یہ پیدائشی طور پہ مجھے وراثت میں ملی ہے سٹیچنگ کا ہنر، اور کوکنگ جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے، اس نے ہاتھ میں ذائقہ رکھا ہے۔ اور جتنے بھی میرے رشتہ دار، میرے دوست احباب، میرے بہن بھائی میرے ہاتھ کا پکا ہوا کھانا کھا چکے ہیں، یہ وہ آپ کو بتا سکتے ہیں کہ میرے ہاتھ میں کتنا ذائقہ ہے۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے فیملی ممبرز کا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور ایک پیارا سا کمنٹ کر دیں۔ اللہ حافظ۔